بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ کہ آپ سب بہن بھائی ٹھیک ہوں گے، الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ تو آج ہم جو ہے ایک ایسے ولیج کے اندر موجود ہیں جہاں پر بیوہ اما جی اور اس کا جو ڈسیبل بچہ ہے اور اس کی ڈسیبل بچی ہے، یہ جو ہے ان کا دماغی توازن جو ہے ٹھیک نہیں ہے، یہ بہت زیادہ ہی پریشان ہے۔ تو آئیے اس اما جی سے پوچھتے ہیں، یہ جو ہے ان بچوں کو، یہ اما جی جو ہے بیوہ ہیں، یہ اما جی دوسروں کے گھروں میں جا کر کام کر اور 2-3 ہزار روپیہ منتھلی لیتے ہیں۔ آپ کو تو پتہ ہے یہاں پر جو ہے مہنگائی اتنی ہے کہ 2-3 ہزار میں جو ہے ان کا جو خرچ ہے وہ بھی پورا نہیں ہوتا۔ تو آئیں اس اما جی سے پوچھتے ہیں، یہ اما جی کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ السلام علیکم اما جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو اما جی؟ تو کیڑی پریشانی ہے؟ راشن پانی جیسے وہی بنسو چا دیری چا جیس اللہ درے دی ہے اللہ یاد کرے تو سا کال کرنے بھی اللہ سونی کیا کرے۔ آمین آمین۔ جی تو ناظرین اکرام، بہت ہی دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، اما جی جو ہے بہت زیادہ ہی پریشان ہے۔ آپ نے ان کی دکھ داستان سے سننی ہوگی۔ اما جی کا کہنا ہے کہ میرے گھر میں جو ہے راشن نہیں ہے، میں بہت زیادہ ہی پریشان ہوں، اور ان بچوں کے لیے جو ہے میرے بیٹوں کے لیے کپڑے نہیں ہیں اور نہ ہی ان کے جوتے ہیں، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں جا کر ان کے جوتے اور کپڑے لے سکوں، اور میرے گھر میں مین مسئلہ جو ہے وہ جو راشن ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی جو ہے فقط اللہ کی رضا کے لیے ان فیملی کی جو ہے مدد کرنا چاہے تو ہمارا جو ہے کانٹیکٹ نمبر سکرین پر جو ہو رہا ہے، اس فیملی کی جو ہے نا اپنی فیملی سمجھ کر آپ مدد کریں۔ تو اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب کے لیے خدا حافظ، وسلام۔